अस्सलाम वालेकुम आप सबको हम टीवी की तरफ से ईद की ढेरों मुबारकबाद। जहाँ रहिए खुश रहिए। उम्मीद है कि आप सब अपने घरों में SOPs के साथ ईद मना रहे होंगे, हमारी ट्रांसमिशन भी देख रहे होंगे। एक दूसरे के घर बिल्कुल नहीं जाएंगे, रिश्तेदारों से नहीं मिलेंगे क्योंकि फ़ासला रखना बहुत ज़रूरी है। कोरोना से बचना है तो हमारी अच्छी अच्छी बातें सुनकर आपको ईद गुजारना होगी। आज का प्रोग्राम ज़रा मुख्तलिफ है। पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूँ, फिर ज़रा उनसे पूछते हैं कि उनकी ईद कैसी गुजर रही है। हमारे साथ मौजूद हैं आज जवाद फैजी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, तज्जियाकार हैं। नसीम सिद्दीकी साहब, अक्सर हमारे शो में आप इनको देखते हैं, वेलकम टू द शो। और आज हमें मुज़म्मिल सोहरवर्दी साहब ने भी इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद किया, ज्वाइन किया है। उमूमन हमें लाहौर स्टूडियो से ज्वाइन करते हैं। इसके अलावा हमारे साथ अनीका निसार मौजूद हैं, तज्जियाकार हैं, हमारे शो में अक्सर आती हैं। अंबर शमसी हमारे साथ मौजूद होती हैं और हम इन लोगों से तज्जिए तो लेते रहते हैं पूरा साल, लेकिन आज हम ये जानने वाले हैं कि इनकी ज़िंदगी में चल क्या रहा है और ईद कैसी गुजर रही है। लेडीज़ फर्स्ट, अनीका कैसी गुजरी है आपकी? इस बार की ईद ज़रा पिछली ईद से भी मुख्तलिफ है क्योंकि पिछली ईद से पहले इतना ज़्यादा सख्त लॉकडाउन नहीं था। इस बार तो शदीद किस्म का लॉकडाउन है। तो इस बार की ईद सादगी से गुजर रही है, पुराने कपड़ों में गुजर रही है अल्हम्दुलिल्लाह, पिछली साल की ईद की तरह, और लोगों की मदद करके गुजर रही है फ़िलहाल तक। तो आगे देखें, अगर ईदी मिल गई तो और ज़्यादा मदद कर देंगे लोग। अच्छा अंबर, आपने भी पुराना ड्रेस पहना है या कोई शॉपिंग वगैरह इस दफ़ा आपने किया? ऑनलाइन तो ऑप्शन है। पिछली ईद तो ऐसे सबसे पहले तो ईद मुबारक आपके सबके व्यूअर्स को। और पिछली ईद मेरी तो टी शर्ट में गुजरी थी। इस साल मैंने कुछ नया लिया, इस बार शलवार कमीज। बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली। मैंने कहा कि ईद को कुछ फीलिंग तो आनी चाहिए, कुछ महसूसमेंट होनी चाहिए ईद। अच्छा, आप लोगों ने खुद तो शॉपिंग नहीं की होगी लेकिन बच्चों को, बेगमात को ज़रूर शॉपिंग करवाई होगी ऑनलाइन या किस तरह से? फैजी साहब से शुरू करते हैं। देखिए, उन्हें पहले ही करवा दी थी लॉकडाउन से पहले ही, लेकिन मैं आपकी वसादत से ईद मुबारक कहूँगा उनको जो ईद मनाने के काबिल नहीं हैं, उनको जिनके प्यारे अभी अभी गए हैं, उनको जो मिस कर रहे हैं अपने उन लोगों को जो कोविड में चले गए। और आपने अपने इंट्रो में भी यही कहा। मैं तो ये ज़रूर कहूँगा कि ईद सादा सही ईद मनानी ज़रूर चाहिए और उसके अंदर ये हंसते मुस्कुराते चेहरे बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि हमें 2 ईदों का कहा गया है। अगर उस पर भी हम मरियल से रहेंगे तो वो मज़ा नहीं आएगा। शॉपिंग की जहाँ तक बात है, वो बीबियाँ कितने छड़ दिया ने, वो ना भी ईद हो तो तब वो माफ़ करती हैं, तो फिर इस पे तो बनता था ना। अच्छा नसीम साहब, आपसे मैं शॉपिंग का सवाल तो नहीं करूँगी, मुझे पता चला आपने ईद की नमाज़ पढ़ी, आज कहाँ पे पढ़ी है, ज़रा सबको बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया और तमाम लोगों को ईद मुबारक हो। मैंने हमारे घर के पास जो है वो एक काफ़ी बड़ा ग्राउंड है, वहाँ पे इंतज़ाम किया गया था और लोग फासले से खड़े हुए थे और हम लोग जाए नमाज जो है वो घर से अपनी लेके गए थे। तो उस पर नमाज़ पढ़ के और फौरी तौर पे घर वापस आए। वहाँ किसी से गले नहीं मिले, किसी से मुआनका वगैरह नहीं किया, हाथ नहीं मिलाया, दूर दूर से ही ईद मुबारक कर ली। उसके बाद घर आ गए, बच्चों के साथ बैठ के ईद मनाई और कहीं पे भी आज जाने का कोई प्रोग्राम नहीं, सबको बता दिए कि कहीं नहीं जाना। और उसके बाद बच्चे मुझे कह रहे हैं चाचू आप किधर जा रहे हैं? मैंने कहा यार मैं तो जॉब पे जा रहा हूँ, मैं तो प्रोग्राम में जा रहा हूँ। शॉपिंग मैंने तो खुद नहीं की, बेगम चली गई थी 1 हफ्ता पहले ही, जब लॉकडाउन था उससे पहले ही, तो वो जी मेरे लिए कुर्ता लेके आई थी, तो आज मैंने कुर्ता ये वाला पहन लिया। थैंक यू वेरी मच। अच्छा सोहरवर्दी साहब, आपका तो खुसूसी शुक्रिया कि आप इतनी दूर हमारे पास आए हैं, हमारे साथ ईद मना रहे हैं। आपकी जो ईद का बाकी दिन था वो कैसा गुजरा और इसके बाद आपकी क्या प्लानिंग्स हैं? आज की इस्लामाबाद में क्या मसरूफियात हैं? ईद वैसे तो नॉर्मली गुजरी और नसीम साहब की तरह ईद की नमाज़ पढ़ी बच्चों के साथ और सबके साथ, और जिनसे नहीं मिल सकते थे उनसे जूम मीटिंग कर ली, वीडियो कॉल कर ली। ठीक है, वो कौन थे? ठीक है ना। और फिर आपने बुलाया हुआ था तो दोपहर के बाद इधर निकल आए। मैं अपने दोनों दोस्तों के बारे में कहूँगा, फिरदौस आशिक अमान की सही तालीमात पे अमल की है, ना पपियाँ ना जफियाँ। नहीं, पर जूम पे इन्होंने कर ली है। जूम की तो खैर है, लेकिन सबको ईद मुबारक कहना तो बहुत ज़रूरी था ना। और चूँकि अब मिलके नहीं कहा जा सकता था, तो साइंस ने तरक्की कर ली है। आप एक दूसरे की शक्ल भी देख सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, और अभी तो बराह रास्त देख रहे हैं ना, वर्चुअल पपियाँ भी कर सकते हैं। अच्छा वैसे एक जनरल परसेप्शन है कि ईद तो खवातीन और बच्चों की होती है, मर्दों की बस ठीक ही होती है ईद, वो तो मिला लेते हैं, बारबेक्यू कर लेते हैं नहीं इसको खाते हैं और मांगते रहते हैं और फिर सोते रहते हैं। नहीं, वैसे एक बात बताऊं मैं अंबर, वाहद 2-3 ऐसे ज़िंदगी के मकाम आते हैं जब कोई शादी होती है, मेहंदी शहंदी
یا پھر عید جب ہمارے اندر سے ایک حسرت اٹھتی ہے ایسی بڑھیاں نہ ہوندیاں وہی نا کپڑے شپڑے یہ وہ عید کا دن ہے آج میرا خیال ہے ایسی بات ویسے بڑا ظلم کیا ہر ایک کی بھابھی ظالم ہوتی ہے. عید ہو یا شادی والا موقع ہو ہمارا تو بار بار ہاتھ جیب میں جا رہا ہوتا ہے کبھی اتنے پیسے دے دیں کبھی اتنے پیسے دے دیں درزی کو پیمنٹ کرنی ہے عیدیاں بانٹنی ہے. اچھا عیدی والے تو سب سے بڑا خرچہ ہوتا ہے. انیکا میں عیدی دیتی ہوں. اچھا جس نے عیدی لینی تھی نا اس کے لیے نہ لاک ڈاؤن تھا نہ کوئی رکاوٹ تھی وہ اپنی عیدی لینے کے لیے مقررہ مقام پہ موجود تھا. دور ہے ان کو ایزی لوڈ بھی ابھی تو ڈائریکٹ ٹرانسفر کرے نا اب وہ والے زمانے میں ہم نوٹ تھوڑی چھیڑتے ہیں موبائل پہ کووڈ پھیلتا ہے تو اب ذرا سچ بتائیے گا صبح سے آپ نے کتنی عیدیاں بانٹی ہیں سچ ایگزیکٹ فگر آپ ایف پی آر والوں کو پیچھے پڑھا نہیں تاکہ میں اپنی یہ مزمل سور وردی ہے یہ مزمل جو ہے ترین نہیں ہے ساسوں سے وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں کیس نہ بن جائے. نہیں جی سب کو دینی پڑتی ہے عید تو کی تو کوئی معافی نہیں ہے عید کی تو کوئی معافی نہیں ہے اور سب کو دینی پڑتی ہے. میسج آیا مجھے صبح ایزی لوڈ والی صبح نے عید مبارک کی تھی. ہاں عید مبارک کی اس کے بعد. اچھا امبر آپ بتانا پسند کریں گے کہ آپ ابھی تک عید لینے والوں میں ہیں یا عیدی دینے والوں میں ہوں. میں کماتی بھی ہوں اب میرے ظاہر بھانجے بھتیجے بھی ہیں ایج چھپانا ایک مقصد ہوتا ہے لوگ اچھا صرف اس لیے کہ ایج نہ بتانی پڑے لوگ کہتے ہیں نہیں ابھی تو ہمیں عیدی ملتی ہے. انیکا آپ کو عیدی ملتی ہے؟ میں تو گھاٹے میں ہی ہوتی ہوں خسارے میں ہوتی ہوں. ایک بیچارے میاں حضور ہے جن سے عیدی مل جاتی ہے والدین سے مل جاتی ہے باقی دیکھیں جتنی آتی ہے نا اس سے تقریباً ٹرپل کے قریب جاتی ہی جاتی ہے. اب وہ جب آپ کے بھانجے بھانجیاں اپنے بچے ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ کے پاس پیسے رکے پیسے پھسلتے چلے جاتے ہیں. اور بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں پھر وہ ظاہر ہے یہ بھی نہیں کہ دیکھتے ہیں نا کہ وہ گن کر رکھتے ہیں تو ان کو پتہ چل جاتا ہے میرے عیدی میں سے کسی اور کو عیدی نہیں دینی تو یہ بھی مسئلہ ہو جاتا ہے جب بچے میرے سے. اچھا میرے ساتھ ڈبل مسئلہ ہے کیونکہ میری جو شادی ہوئی ہے وہ میری جو بھابھی ہیں ان کی بہن سے ہوئی ہے تو جو بڑی بہن ہیں ان کے بچے آتے ہیں تو پہلے آ کے کہیں گے چاچو عیدی دے دیں عیدی دے دی چلے گئے تھوڑی دیر بعد آئیں گے کہیں گے خالو عیدی دے دیں. میں کہوں گا یہ کیا مسئلہ بھائی کہہ رہے وہ تو پہلے چاچو والی تھی اب خالو والی دے دیں. آپ تو پاکستان سے باہر بھی رہے ہیں کبھی ایسے ہوا ہے کہ عید پہ خود ہی سوئیاں بنائی ہو خود ہی چاٹ بنائی ہو پھر خود ہی کھا لی ہو؟ نہیں ایک وقت تھا جب شروع میں گئے تھے اسٹوڈنٹ لائف تھی تو اس وقت تو کوئی بھی نہیں وہاں پہ ہوتا تھا تو ڈیوٹیاں ہماری یہی ہوتی تھیں کہ اس نے سوئیاں بنانی ہیں اس نے برتن دھونے ہیں اس نے سامان لے کے ایسے ہی تو ایک وقت وہ بھی تھا جب گئے تھے انہوں نے جاتے ہی ایسا ارینجمنٹ کر لیا تھا لیکن آن ریکارڈ نہیں تھا امیر اتنے سادہ کبھی بھی نہ تھے. نسیم صاحب شرما رہے ہیں. ایک بات ہے بات صحیح ہے وہ اس کو پڈنگ بنانی آتی تھی اچھا سروردی صاحب آپ ماشاءاللہ میری طرح صحت مند ہے آپ نے کبھی بیگم کی ہیلپ کی ہے کھانے شانے بنانے کھانا کھانے میں کھانے بنانے میں میں نے صرف کھانے میں ہیلپ کی ہے صرف کھانے میں ہیلپ کی ہے. فیضی صاحب چائے بنا لیتا ہوں لیکن آئی ڈاؤٹ کہ میں نے گھر میں کبھی چائے بنائی ہو کہیں باہر گیا ہوں کدھر چائے بنا رہے آپ یہ تو بتائیں پہلے کہیں باہر گیا ہوں تو ہوٹل میں بندہ چائے بنا لیتا ہے کمرے میں وہ پڑا ہوتا ہے کافی میکر یا وہ اس سے بنا لیو سادہ ریسیپیز ادروائز میں کچن کے معاملے میں. فیضی صاحب آپ کوکنگ کرتے ہیں کبھی ایونچولی؟ میں جب پردیس میں گیا تو میں نے دیر از نو ڈاؤٹ میں نے وہاں سیکھا اور پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ پورا نارتھ امریکہ گواہ ہے اس چیز کا کہ اس میں پھر میں نے چنے بھی اور نہاریاں بھی چڑھا دیں جو بنے گا دیکھی جائے گی لیکن یہ ہے کہ وہاں جتنے اکیلے لوگ تھے چھڑے لوگ تھے اس میں میل فیمیل وٹ ایور جو بھی ہوں وہ سب آتے تھے اور وہ صبح نماز عید کے بعد سے اگلے دن تک اوپن ہاؤس تھا جو 8 گھنٹے کی ڈیوٹی تھی. زیادتی ہے فیضی صاحب ادھر آپ نارتھ امریکہ میں کھلائے ہیں ہم میں کسی کو ہمیں دعوت نہیں. تو یہ کیک میں نہیں بنایا اس شو کے بعد ہم دعوت کھائیں گے فیضی صاحب کے ساتھ. پاکستان میں بیوقوف بنا رہے ہیں سے ویسے کوکنگ کیا پوچھنا ہر خاتون کو کرنی پڑتی ہے کوکنگ کبھی چائے بناؤ کبھی یہ بناؤ ایون عید کے دن بھی. اچھا نیکا مجھے ایسے کیوں لگتا ہے کہ آپ بچپن میں بہت شرارتی تھی اور آپ کو سب سے زیادہ بچپن میں عیدی ملتی بھی ہوگی اور آپ نے اڑائی بھی خوب ہوگی؟ اچھا میں عیدی اڑاتی نہیں تھی میں ذرا کنجوس
कंजूस थी, मैं दूसरों की ईदी उड़वाती थी, लेकिन मैं अपनी ईदी के नोट जो होते थे ना नए नए वो साइड पे रख दिया करती थी। जब बाकी सबकी ईदी खत्म हो जाती थी फिर मेरे नोट्स निकलते थे कि देखो मेरे पास तो अभी पड़ी हुई है। तो मैं ज़रा कंजूस तबाह थी बचपन में, लेकिन अल्लाह ताला उसकी अब सज़ा भी दे रहा है कि 2 ईदी जो बचपन में वो चाहिए थी, वो तो एक एज ब्रैकेट के बाद आपको देनी पड़ती है। जब आपकी जब जॉब हो जाती है, जब आप कमा रहे होते हैं तो अल्टीमेटली आपकी जेब से जाता है। अंबर, आपने कभी ऐसे किया कि बहुत सारी ईदी जमा करें, उसके बाद पेरेंट्स को नहीं देनी, उसके बाद आपने खाने पीने के लिए निकल जाना है? बिल्कुल, ईदी मेरी होती थी, मतलब वालिदैन को क्यों देना? कभी कभी होते हैं ना अच्छे बच्चे मेरी तरह के जमा करके पेरेंट्स को दे देते हैं। इतनी अच्छी बच्ची नहीं थी, इतनी अच्छी बच्ची नहीं थी। और अब हमारा होता था, एक ट्रेडिशन था, रिवायत थी हमारे घर में कि सब बच्चे फिर आइसक्रीम खाने जाते थे उसी ईदी से, और फिर वालिदैन को इतनी सी आइसक्रीम चले खिलाते। ये वैसे सब जगह पे होता है। अच्छा, हम सारे यहाँ पे जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं तो सबकी ज़िंदगी थोड़ी सी मुश्किल इसलिए होती है कि ईद पे ड्यूटीज़, और कुछ इदारों में तो अगर आप अखबार में काम कर रहे हैं तो फिर तो आपको दिन रात एक करना पड़ता है। कभी ऐसे हुए आप लोगों के साथ कि आप ईद पे आपने छुट्टी ली हो, कॉल आ गई हो कि बड़ी इमरजेंसी है, आपने ज़रूर आना है और ड्यूटी करनी है? ऐसा मैंने कई साल ईद वाले दिन ड्यूटी की है जब मैं रिपोर्टिंग करता था। अच्छा, छुट्टी फिर किस दिन की है आपने ईद पे? नहीं, ईद पे छुट्टी तो आज भी नहीं है, आपने बुला लिया। नहीं, कई साल मतलब ये ड्यूटी होती थी कि ईद की नमाज आपने फलां लीडर के साथ जाके पढ़नी है। तो कई साल मेरा मतलब जर्नलिज्म के इब्तदाई 10-12 साल तो कभी घर वालों के साथ ईद की नमाज नहीं पढ़ी, और ईद शाम को ही घर आते थे। नसीम साहब, आप तो पाकिस्तान से बाहर भी रहे हैं, वहाँ पे भी आप रिपोर्टिंग वगैरह भी करते थे, तो कोई ऐसा वाकया जो ईद के हवाले से आपके जहन में नक्श हो गया हो कि आप घर वालों से दूर हैं, फैमिली से दूर हैं, और ईद आई हो और आप बिल्कुल उदास हो गए हो, आपके पास कुछ करने का ना हो और कोई पुडिंग खिलाने वाला भी ना हो? ऐसे तकरीबन 4-5 साल पहले की बात है कि मेरी मिसेस भी पाकिस्तान आई हुई थी, और मैं सेंट्रल लंदन में जहाँ रह रहा था वहाँ कोई मेरा अजीज़ रिश्तेदार मेरे करीब में नहीं था, वो अपना सब लोग ईस्ट लंदन में है। तो मैं जब नमाज़ पढ़ने के लिए गया तो मैं बिल्कुल अकेला था, जबकि पाकिस्तान में हम हमेशा अपने भांजे भतीजे फैमिली के साथ नमाज़ पढ़ने जाते हैं, लंदन में भी अपनी फैमिलीज़ के साथ जाते थे। लेकिन एक ईद ऐसी थी, और जब मैं वहाँ बैठा हुआ था मस्जिद के अंदर तो मेरे आंखों में आंसू उस वक्त आ गए ना। मैंने कहा ना, इधर कोई जाने वाला, इधर देखा तो कोई इथोपिया वाला बैठा था, इधर देखा तो कोई अफ्रीकन था, मतलब डिफरेंट किस्म के मुस्लिम्स थे, लेकिन अपना कोई नहीं था। तो उस वक्त मुझे फ़ील हुआ कि अपनों की कितनी अहमियत है। और कुछ ईदें हमारी ऐसी गुजरी हैं कि अगर मियाँ नवाज शरीफ, आपको पता है, इलाज हो, नमाज हो, कोई भी चीज़ हो, वो तो वहीं पे मनाते थे। तो जब ये ईद वहाँ मनाते थे तो फिर हमारी ईद ख़राब होती थी, क्योंकि हमें वहाँ फुटेज लेने के लिए ड्यूटी लगी होती थी, और हम लोग रीजेंट मॉस्क के आसपास फिर रहे होते थे कि मियाँ सब किस गेट से दाखिल होंगे, कहाँ पे नमाज पढ़ेंगे। तो वो हम इसी चक्करों में भागते रहते थे, और जब वो मियाँ साहब घर पहुँचा के उन्हें फिर हम अपनी नमाज के लिए जाते थे। ये मसला इनका हल किया इमरान खान ने। वो नमाज यहाँ कहीं पढ़ते ही नहीं है लोगों में, वो नथिया गली घुस जाते हैं। अच्छा, और वहीं नमाज पढ़ते हैं, और वहीं पे लॉकडाउन हो, लोग ना जा सके, सैर सेहत ना कर सके। इमरान खान अभी तक ये लाए नहीं बीच में। तो नवाज शरीफ आएगा तो इमरान खान भी आएगा। वो पॉलिटिक्स तो हमारी जिंदगियों में रच बस चुकी है, और हम पॉलिटिक्स की बात ना करें ऐसा तो होता नहीं है। अंबर, हमारे हाथ सुने आपने चूड़ियां पहनी हुई है, ये आपने कहाँ से ली है? ये लाहौर से। अच्छा, ये ऐसी चीजें लाहौर में ही मिलती है। मतलब आपने ईद से पहले ये चूड़ियां ले ली जो चांद रात में मुझे इत्तेफाक हुआ था कोई महीने पहले मैं लाहौर गई थी, तो कुछ चीजें वहां से ले ली थी। अनिका, आपने मिस नहीं किया? वैसे ये आपने मुझसे नहीं पूछा, मैंने भी ईद पे बहुत ड्यूटीज की हुई है। अच्छा, और ऐसा भी हुआ है, ये देखो, ऐसा भी हुआ है कि पता अचानक से चांद रात पे चकल ईद हो रही है, ऐसे चीजें तो आती थी, रात को चीजें बनाई, फिर अगले दिन ड्यूटी पे गए, और फिर वापस आके जब सब रिश्तेदार घर पे थे तो उनके साथ खा रहे। अच्छा, थोड़ी देर पहले हम रिकॉल कर रहे थे कि आपने तो माशाल्लाह हम न्यूज़ के साथ काम भी किया है, और यही जहाँ मैं बैठी हूँ यहाँ पे कभी आप भी बैठी होती थी, आज आप मेहमान है, तो क्या ये डिफरेंस कैसा लग रहा है? वैसे मुझे अब बहुत अच्छा लगने लगा है। वो जो एक प्रेशर होता है ना, जो आप पे प्रेशर है कि आपने शो को कैरी करना है वगैरह वगैरह, वो अब मुझे कोई टेंशन नहीं है। बाकी बहुत सारे लोग हैं जो करते रहते हैं, चिल माहौल है। अच्छा, अनिका, क्या प्लानिंग है आज? फिर आपने क्या करना है यहाँ से जाने? वो ड्यूटी वाली बात मैं भी कर दूं। जब मेरी नई शादी हुई तो मेरी सास की एक्सपेक्टेशन ये थी कि मैं पहली ईद जो है वो घर पे गुजारूंगी, और 5 बजे सुबह उठ के शीर खोरमा बना लिया, वो काम ख़त्म हो गया, लेकिन उसके बाद मैं ईद घर पे गुजारूंगी, या ससुराल की एक्सपेक्टेशन थी। लेकिन मैं थोड़ी देर बाद तैयार होकर निकल गई ऑफिस, शो करना है ईद का, ट्रांसमिशन लाइव करनी थी एंड ऑल।
تو وہ کہتی ہیں بیٹا آپ کو عید پہ بھی چھٹی ہوتی ہے؟ تو میں نے ان کو ایک لطیفہ سنایا. میں نے کہا ایک بچہ نا اپنی کلاس میں تھا, وہ اپنی ٹیچر اس کو بتا رہی تھی کہ قیامت کے دن کیا ہوتا ہے, پوری کلاس کو بتا رہی تھی. تو وہ بچہ کہتا ہے میم ہر کسی کی چھٹی ہوتی ہے قیامت والے دن؟ تو ٹیچر بولتی ہے ہاں بیٹا چھٹی ہوتی ہے, ظاہر ہے قیامت کا دن ہے, قیام کا وقت ہے. تو وہ کہتے ہیں میڈیا کو بھی چھٹی ہوتی ہے؟ ٹیچر کہتی ہے نہیں بیٹا وہ بریکنگ نیوز دے رہے ہوتے ہیں کون جنت جا رہا ہے اور کون دوزخ جا رہا ہے, تو ہم لوگ ان کیٹیگری میں آتے ہیں, ہماری چھٹی نہیں ہوتی. اچھا انیکا نے خوب ذکر چھیڑا ہے کہ ساس بڑا ایکسپیکٹ کرتی ہیں آپ لوگوں کی بھی, اگر ساسیں ہیں ماشاءاللہ ہے, میری ساس بہت اچھی ہے, ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں نا ساسو ماں کی کہ وہ چاہتی ہیں, ان کی بھی ساسو ماں چاہتی ہوں کہ بیگ بات کو لے کے آئے ذرا, تو آپ کبھی بہو ہوتی تھی لیکن ساس ساس ہی ہوتی. ہاں وہ ایسے ہوتا ہے کہ ناراض ہو جائیں کہ آپ لے کے نہیں آئے ان کی بیٹی کو ملوانے کے لیے, کبھی اگر آپ نہ جا سکیں شکوہ آپ لوگوں سے؟ دیکھیں شکوہ جواب شکوہ تو چلتا رہتا ہے, لیکن ایشو یہ ہے کہ فور شیور ہر ماں کی خواہش ہوتی ہے کہ میری بیٹی بھی میرے پاس آئے, پھر ہر ماں کی خواہش ہے بیٹا بھی میرے پاس رہے. تو یہ تو توازن جو ہے نا وہ برقرار نہیں بھی رہتا اور رہتا بھی ہے. لیکن بہرحال عید والا دن وہ واحد ایک عید کا دن ہوتا ہے کہ لاکھ اختلافی نوٹ صحیح لیکن دعائیں ضرور مل رہی ہوتی ہیں کہ اچھا پتر جے ہو جی ہم یہ خوش رہے. تو وہ جو ہے نا وہ ایک اچھا انداز ہوتا ہے عید والے دن کہ کم از کم اس میں دعائیں سمیٹنی بھی چاہیے اور ایک دوسرے کو کال بھی کر لینی چاہیے اگر اختلافی نوٹ بھی ہوں. آپ کے دیکھنے والے بھی دیکھ رہے ہوں گے, ہر بندہ دیکھیں میں آج عید والے دن ایک بات ضرور کہوں گا, ہر بندہ ہمارے معاشرے میں یہ آ گیا ہے کہ میں نے اگر دیکھا ہے نا انیکا کو یوں تو میرے ذہن میں جو بات ہے میں کہوں گا پتہ نہیں کہ ہو جی. نو, ہمیں یہ چاہیے کہ جب تک میرے ساتھ کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی تو میں کیوں اس کے بارے میں کوئی بری رائے قائم کروں. ہمارے معاشرے کے اندر یہ ہو گیا ہے اسٹیریوٹائپس نہیں ہونے چاہیے, اور رشتوں میں بھی ایسا ہی ہو گیا ہے. دیکھا جا رہا ہے آپ سب لوگ اپنی ساس کی برائی کر بھی نہیں سکتے. آپ کی ساس وسیم صاحب, اچھا میری ساس تو اگر دیکھ بھی رہی ان کی جو ساس ہیں وہ ان کی بھابھی کی بھی ساس کی ماں ہے, ان کی بیگم کی ماں ہے, بھائی کی بھی ساس ہے. ایزی ملتی ہوگی. نہیں کوئی نہیں ملتی, کوئی نہیں. اچھا ساس اگر میری دیکھ بھی رہی ہوں گی تو وہ آ کے کچھ کہہ نہیں سکتی کیونکہ جا چکی ہیں وہ اس دنیا سے. بڑی اچھی تھی. اچھا ہم نے تھوڑی سی پتہ کیا بات ہے, جیسے فیضی نے بات کی ہے کہ انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ساری چیزیں بڑی اچھی طرح چل سکتی ہیں. ہم لوگ یہ ہوتا تھا کہ جب شاپنگ کرنے ہم عید کو چاند رات کو نکلتے تھے نا تو ہم اپنے سسرال کا چکر بھی لگا جاتے تھے, اور میری بیگم جو ہے وہ اپنی امی کو کہہ دیتی تھی کہ ابھی صبح مہمان آئیں گے نا تو ہم انشاءاللہ شام کو چکر لگائیں گے. تو باقی بھی جو بہنوں نے ان کے آنا ہوتا تھا وہ بھی شام کا پلان بنا لیتی تھی. تو صبح یہ ہوتا تھا کہ امی کے ساتھ لگ کے میری مسز جو ہے وہ, اب تو میری خیر والدہ بھی نہیں رہی, یہ جب کی بات ہے جب وہ تیار ہوتی تھی اس وقت تو عید کے مزے بھی کچھ اور ہوتے تھے. تو اس میں یہ ہوتا تھا کہ صبح کے ٹائم ہم اپنے گھر گزارتے تھے اور پھر شام کو میں بیگم, اور سسرال میں شاب غریبہ ہوتی تھی, شام کو ان کے ساتھ بہن بھائی اکٹھے ہوتے تھے تو وہ بڑا اہمی کے اپنی تمام جو ہے وہ معاملات ہو جاتے تھے. تو کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی کہ کوئی شکوہ یا شکایت ہوئی ہو. میری ساس میری چھوٹی خالہ میری ساس ہے, اور وہ دیکھ رہی ہے آپ نے برائی نہیں کرنی. اور وہ اکثر کہتی ہیں کہ جب تم پیدا ہوئے تھے تو تمہیں پہلا کھلونا سے لے کے بیگم تک میں نے ہی تمہیں دیے تھے. اور انہوں نے کہا ہر چیز میں نے ہی تمہیں دی ہے. تو میری چھوٹی انہوں نے بہت پیار کیا. بلکہ مزمل کی شادی کا ایک واقعہ میں آج عید والے دن سناؤں گا. ضرور. مزمل کی مہندی تھی تو ہم پہلی دفعہ زندگی میں اس کے دوست کلیگ ناچے. تو اس کی خالہ محترمہ آئیں تو مجھے کہتی ہے پتر پہلی دفعہ جب ناچتے ہیں تو اتنا نہیں ناچتے, سانس لے لو. یہ 2005 میں نہیں, یہ 2005 میں تو نہیں شادی ہوئی تھی ان کی, وہ جو زلزلہ آیا تھا پاکستان 95 10 سال پہلے, 10 سال پہلے شادی ہوئی تھی اور آپ ناچ ناچ کی خوشی سے پاگل ہو گئے تھے. میں اور جواد فیضی تب اکٹھے ہی ایک ادارے میں رپورٹنگ کرتے تھے. اچھا یعنی آپ لوگوں کا بہت پرانا ساتھ ہے, بہت سارے لوگوں کو یہ آج پتہ چلا. اچھا سلمہ اگر آپ اجازت دیں, آپ نے بیرون ملک عید کا پوچھا تھا تو میں وہاں کے ایک دو واقعے چھوٹے چھوٹے بتاؤں کہ وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس آئے ہوئے ہوتے ہیں نا وہ بیچارے جو ہے نا ان کی عید بڑی عجیب و غریب گزرتی ہے کیونکہ ہاسٹلز میں رہ رہے ہوتے ہیں یا انہوں نے رومز لیے ہوتے ہیں. تو جب ہم لوگ وہاں موجود تھے تو میرا بھانجا اور ایک بھتیجی تھی وہ بھی اسٹوڈنٹ ہی تھے وہاں پہ نا. تو میری بیگم کیا کرتی تھی, ان دونوں سے کہتی تھی کہ تمہارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس یا کولیگز ہیں نا ان کو عید کی نماز کے بعد ناشتے پہ گھر بلانا ہے. اور اس دن میری بیگم کوئی 50 کے قریب میرے خیال سے
पराठे और आमलेट माशाल्लाह। और चने शने बनाती और थी। ये एहसास स्पेशली पाकिस्तानियों में पाया जाता है। हाँ, और दूसरा हम लोग अक्सर ये भी करते थे कि अगर वहाँ पे फासले और आप हर किसी के घर नहीं जाते तो हम कम्युनिटी हॉल में जो है ना उसको बुक करा लेते थे, और शाम के टाइम सब लोग वन डिश लेके वहाँ पे आ जाते थे, तो एक गैदरिंग 50-60 लोगों की हो जाती थी और वहीं सब लोग आपस में ईद मिल लेते थे। तो वहाँ पे भी एक अपना ही मज़ा होता है बैरून मिल्क ईद मनाने का। अच्छा, अभी इन्होंने जैसे कहा ना कि ये पहले इब्तदाई दिनों की बात के इथियोपिया के, साउथ अफ्रीका के या व्हाटएवर जहाँ से भी थे, लेकिन मैंने प्रदेश में जाके ईद का ये ज़रूर मज़ा लिया कि वहाँ पे फिर उम्मत मुस्लिमा याद आती है कि आपके साथ कोई अजमी है, कोई अरबी है, कोई काला है, कोई गोरा है, तो ईद वाले दिन फिर याद आता था कि किसी को कोई अफजलियत नहीं है, सब ने मिलना है। और न्यू ईयर नाइट पे भी हम सबको ही मिल लिया करते थे, इसी तरह ईद पे भी जो है ना वो भी हम ऐसे ही मिलते थे। मज़ा पाकिस्तान में है, लेकिन कुछ पाकिस्तान में ईद के हवाले से ज़रा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। एक ब्रेक से वापस आकर हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। डिस्कशन का सिलसिला वहीं से आगे बढ़ाते हैं जहां से टूटा था। पाकिस्तान में ईद मनाने की बात हो रही थी। अंबर और अनीका से मैं कुछ इस बारे में बात करना चाह रही थी कि हमेशा पाकिस्तान में जो ईद का रंग होता है वो दुनिया से कुछ मुख्तलिफ होता है। बड़ी खूबसूरत ईदें होती हैं, घुलना मिलना, एंजॉय करना, चांद रात, शॉपिंग, ये वो। लेकिन गुज़श्ता 3 ईदें, ये तीसरी ईद है, हम देख रहे हैं कि SOPs की वजह से हम बाहर नहीं निकल सकते, कोविड बहुत ज़्यादा फैल रहा है, ज़्यादातर ऑनलाइन शॉपिंग हो जाती है। ईद कहीं ना कहीं फीकी पड़ती हुई नजर आ रही है, अब वो रौनक नहीं रही जो पहले होती थी, ऐसा ही है? अच्छा, इसको 2 डायमेंशंस में देखा जा सकता है। ये कहा जा सकता है कि ईद फीकी पड़ रही है, या ये कहा जा सकता है कि वो बॉन्डिंग जो कि टेक्नोलॉजी की वजह से, हर वक्त मोबाइल हाथ में होने की वजह से या बिजी होने की वजह से, एक बार फिर फैमिली को जो घर में रहते हैं, जो अच्छे लोग होते हैं, अगर मोबाइल नीचे रखें तो पता चलता है कि अच्छे लोग हैं जैसे भी रखा हुआ है, तो एक रीबॉन्ड करने का टाइम मिला है, और ये टाइम भी बड़ा जरूरी है। मेरे ख्याल में चेंज इज द ओनली थिंग दैट इज कांस्टेंट। ये कोविड की वजह से चेंज जरूर आई है, लेकिन अगर आप ये सोचते रहेंगे ना ये बड़ी नेगेटिव चेंज है तो बड़ी गड़बड़ हो गई, हमारी तो ईद खराब हो गई, तो आप जो अच्छी ईद गुजर भी सकती है ना उसे भी खराब करेंगे। तो बेहतर ये है कि पॉजिटिव माइंडसेट के साथ जो अल्लाह ताला ने ईद गुजारने का मौका दिया है और सबर शुक्र के साथ ये ईद भी अच्छे से गुजर सकती है। इसमें कोई वो चीज़ नहीं होनी चाहिए। बहुत सारे लोग हैं जो हमसे ज़्यादा मुश्किल सिचुएशन में, जिनके प्यारे शायद ICU में हों या जिनके प्यारे बिछड़ गए हों ऐन ईद से पहले, या अनफॉर्चुनेटली कई लोग आज भी वफात पाए कोविड की वजह से, तो फिर भी अपने हालात पे सब्र शुक्र ज़रूर करना चाहिए। ठीक है अंबर, अनीका ने जो बात की अभी कि हम टेक्नोलॉजी की वजह से भी दूर हो गए हैं, एक तो रीज़न ये भी है, और फिर एक और बात जो हम पहले प्रोग्राम के स्टार्ट में डिस्कस कर रहे थे कि ज़्यादातर हमारी मीटिंग्स जो है वो जूम पे हो जाती हैं, व्हाट्सएप पे हो जाती हैं, तो हम कहीं ना कहीं दूर होते जा रहे हैं अपनों से। बहुत कुछ बदल गया है हमारी ज़िंदगियों में। नहीं, मेरे ख्याल में कि हम मुतबादिल तो ढूंढ लेते हैं। मेरा जो बचपन था वो बाहर बैरून मुल्क गुजरा था, तो हम भी रिश्तेदारों से दूर होते थे। कुछ चंद लोग थे, हमारा जो घर था वो एक सबर्ब्स में था, तो होती थी कि हम ईद मिलन पार्टी एक ज़रूर होती थी जो सारे पाकिस्तानी वहाँ होते थे, लेकिन उस तरह की ईद नहीं थी जो पाकिस्तान की थी। जो ज़ाहिर बचपन जो मज़ा था कि हम चांद रात में निकलते थे, मेहंदी वगैरह लगाते थे, ये वो दैट हैज़ चेंज। लेकिन उसकी जगह हमें जो मिला है, थोड़ी सी ईद शायद इंटीमेट ज़्यादा हो गई है, मगर जो 2-3 चीज़ें हैं मेरे ख्याल में कि एक तो रिश्तेदारों से मिलना, वो वी डू दैट, फिर हम अपनी नई रिवायतें भी हम कायम करते हैं जिसमें कोई हर्ज नहीं है, एंड दैट देयर इज नथिंग रॉन्ग विद इट, वी हैव टू मूव विद द टाइम्स, सो यू नो इट्स नॉट टू बैड। अच्छा फैजी साहब, आपका बचपन कैसा था? मतलब हम ये जानना चाहते हैं कि आप बचपन में क्या ईदी बहुत ज़्यादा जमा कर लेते थे नानी दादी से, अम्मी अब्बू से, और फिर उस ईदी का क्या करते थे, क्या सिलसिला होता था? मैं अपने वालिद का सबसे लाडला था, और वो भी जर्नलिस्ट थे, शायर थे, तो वो जहाँ जहाँ जाते थे तो मैं साथ होता था, तो ईदी सबसे ज़्यादा मेरे पास जमा होती थी। लेकिन मैं आके कई दफ़ा अपनी वालदा को दे देता था, कई दफ़ा बहनों को दे देता, बड़ी को भी और छोटी को भी, और कई दफ़ा वालिद साहब को ही पकड़ा देता था, क्योंकि मैं उस वक्त भी कैलकुलेट करता था कि 2000 बने हैं तो मैंने अगले दिन 3000 की चीज़ देनी है तो मैं दे देता था। जहाँ तक बात की ना अंबर ने भी और अनीका ने भी, हमारे इस चलते फिरते एटम बम ने
یہ کیا ہے کہ ہماری لڑائیاں بھی وقت سے پہلے شروع کرا دیتا ہے. یہ مثلا میں نے گھر جانا ہے, صبح لڑکے آئے ہوں بیگم کے ساتھ, لیکن پہلے پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ رات تک گھر جانے تک آپ کی صلح ہو جاتی تھی. وہ جب چہرہ مبارک دیکھتی تھی یا میں اس کا چہرہ مبارک دیکھتا تھا, اور ابھی لڑائی کا ستیہ ناز ہو جاتا ہے میں آ رہا ہوں تو وہ کہتی ہے کیا کرنے آ رہے ہو, ٹھیک ہے اپنے گھر میں. اب وہ پہلے لڑائی شروع ہو جاتی ہے. اس نے ہمیں نقصان پہنچایا. اور اس عید پہ اگر یہ کر لیا جائے, تہیہ کر لیا جائے کہ موبائل فون کی لڑائیاں ہم نے نہیں کرنی, تو میرا خیال ہے ہر دن عید کا ہو سکتا ہے. لیکن اس نے ہمیں وقت سے پہلے لڑانا سکھا دیا ہے, اور بچوں کے اندر بھی وہی عادات اب آتی جا رہی ہیں. اور پتہ نہیں ہے ماں نے بھی باپ نے بھی بچے کو موبائل پکڑا دیا ہے, نہ ماں کو پتہ ہے کہاں کال ملی ہوئی ہے, نہ بچے کو پتہ ہے. لہٰذا اس سے اجتناب کرنا ضروری ہے. اور صرف ماں بچہ نہیں, باپ کو بھی, کہ کہیں بھی جہاں مرضی کال ملا لے وہ نہیں ملنی چاہیے. لیکن ایشو یہ ہے کہیں بھی کال ملا لے, یہ کدھر کال مل رہی ہے فیضی صاحب. ایشو یہ ہے کہ ہماری لڑائیاں بات اگنور کر گئے فیضی صاحب. بلکہ ایک چھوٹا ایک رنیکا ایک اور واقعہ بتاتا ہوں. میرا ایک سوال ہے آپ سے, اس لیے کیونکہ اجنبیوں سے تو لڑائی ہو جاتی ہے. ٹویٹر پہ تو میں بہت کرتی تھی, اب تو پھر میں نے رک گئی ہوں. لیکن لڑائیاں ہوتی ہیں موبائل فون پہ. یہ میاں بیوی کی لڑائی فون پہ کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ آپ مجھے بتائیں کیسے ہو سکتی ہے. موبائل فون پہ ایشو پتہ کیا ہے امبر, ایشو یہ ہے کہ جو جا کے آمنے سامنے بیٹھ کے جو گفتگو بڑے پیار سے تحمل سے ہو سکتی ہے, ہم گھر جانے سے پہلے ہی اس کو جو ہے نا وہ اتنا بڑھا دیتے ہیں, میں نہیں آتا پھر. یعنی ٹیکنالوجی نے طلاقوں کی ریشو بڑھا دی ہے. There is no doubt. پوری دنیا پوری موبائل پہ پانڈے تو نہیں ٹوٹ سکتے نا, کم از کم پانڈے نہیں ٹوٹتے, رشتے تو ٹوٹ جاتے ہیں. اچھا, یہ بھی ذہن میں رکھیں. اچھا نسیم صاحب, ایک بات میں سوچ رہی تھی کہ میری بات بار بار عیدی پہ اس لیے آتی ہے کہ پروگرام کے بعد میں نے آپ سے بھی عیدی لینی. ہم لوگ لاکھوں روپے بھی کما لیں تو بچپن کی عیدی کا جو مزہ ہوتا ہے نا, اس کا کوئی نیم البدل ہی نہیں ہے. وہ جو اماؤنٹ ہوتی ہے, چاہے 200 روپے ہوں, اس کا اپنا ایک کیا کہتے ہیں شوق ہوتا ہے, ہر بچے کو ہوتا ہے. تو آپ کو عیدی سب سے زیادہ کس سے ملتی تھی, کیسے اسپینڈ کرتے تھے آپ عیدی؟ جب عید کی نماز پہ جا رہے ہوتے تھے نا, سب سے بڑا چام یہ ہو رہا ہوتا تھا کہ جب واپس آئیں گے تو ابو غبارے لے کے دیں گے نا, کیونکہ عید ہوتی تھی, بچے ہوتے تھے اس وقت, اور واپس آ کے ڈیفینیٹلی وہ بالکل عیدی کی شروع ہو جاتی تھی. ہر کسی کے پاس جانا, جو نہیں دے رہا اس کو یاد دلانا کہ بھئی عیدی آپ نے بھی دینی. ایک تو ابو دیا کرتے تھے, ابو امی دیتے تھے, اس کے علاوہ انکلز وغیرہ آ کے دے دیتے تھے. تو عیدی ہمیشہ ہم نے جمع کی, اور کیونکہ کزنز وغیرہ ہم اکٹھے رہتے تھے قریب میں ہی, تو پھر یہ ہوتا تھا کہ شام کو سائیکلیں پکڑ کے جو ہے نا وہ ہم نے نکل جانا ہے, دہی بھلے کھانا ہے, بوٹلز پی رہے ہیں جا کے وہاں پہ. تو اس طرح عید گزاری گئی. اب جیسے پہلے عید کی بات ہو رہی تھی نا کہ اس دفعہ عید تھوڑی پھیکی ہوتی جا رہی ہے, اصل میں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی پیغام ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم نے دنیا میں ہی رہنا ہے, اور یہ سارے میلے یہاں پہ ہمیشہ ہی چلتے رہیں گے. کبھی کبھار ایسی سچویشن دنیا میں آ جاتی ہے, زندگی میں آ جاتی ہے, کہ اس کو اسی حساب سے ہمیں لینا چاہیے کہ سچویشن کس قسم کی آئی ہے. لازمی نہیں ہے کہ ہم نے کپڑے لینے ہی لینے, شاپنگ لینی. جیسے بھی لڑائیاں ہو رہی ہے, ایک عورت کل میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, اس نے کہا کہ آپ نے شاپنگ کر لی, کہہ رہی نہیں, وہ اصل میں میرا شوہر جو ہے نا وہ ادھار پیسے لینے کسی سے گیا ہوا تھا, وہ اس کو دیر سے پیسے ملے, میں آئی ہوں تو مارکیٹیں بند ہو گئی. بھئی ایسی کیا پرابلم آ گئی ہے کہ آپ ادھار لے کے لے رہے ہیں, کپڑے لوگوں کے پاس ہوتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی مصلیت ہے کہ پوری دنیا رکی ہوئی ہے, نہ جہاز چل رہے ہیں, نہ ٹرینیں چل رہی ہیں, تو آپ اس وقت کو اللہ تعالیٰ کی مصلیت سمجھ کے اور سمجھداری کے ساتھ گزاریں تو یہ وقت گزر جائے گا. اور ابھی بھی شکر الحمدللہ ہم عید منا رہے ہیں, ہم نے نماز پڑھی ہے. اور جس طرح انیکا نے بات کی کہ ہمارے گھر میں آپس میں ایک دوسرے سے ملنے کے موقع مل گئے, بچے آپس میں بیٹھ رہے ہیں, پیرنٹس بیٹھ رہے ہیں, ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہیں. بلکہ کئی باتیں ایسی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اگر یہ کووڈ نہ آتی تو ہمیں تو پتہ ہی نہ چلتا کہ بچوں کے یہ مسائل بھی ہیں, یا وہ اس کلاس میں ایون پڑھ رہے ہیں. تو جس طرح کی سچویشن تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا چاہیے اور سمجھداری کے ساتھ چلنا چاہیے. کیونکہ دیکھیں ابھی کئی غریب لوگ ہیں جو کپڑے تو چھوڑیں, جو عید کے لیے کھانا نہیں بنا سکتے. اگر ہم اپنے جو کپڑے لیتے نہ خریدیں, نہ پیسے خرچ کریں, اور ان لوگوں کا خیال کریں, تو وہ بھی عید ہے, اس کا بھی ایک اپنا مزہ ہے. اچھا, یہ جو آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے کہ یہ بھی ایک طرح کی عید ہوتی ہے جب آپ کسی کی عید کو اچھا بناتے ہیں, ایسی خوشی میرا خیال ہے ہو نہیں سکتی. سو وردی صاحب, صبر و تحمل کی بات ہو رہی ہے, آپ کی پریڈکشن سم ٹائم شیخ رشید صاحب کی طرح بڑی ایکوریٹ ہوتی ہیں سیاسی معاملات میں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اب عید الفطر کے بعد عید الاضحیٰ تک کا جو ٹائم ہے وہ 2 ماہ 10 دن کا ہوتا ہے,
اس ٹائم پیریڈ میں کووڈ کا ریشو کم ہوگا؟ کیا ہم اگلی عید اچھے طریقے سے منا سکیں گے؟ ہم گھل مل سکیں گے؟ SOPs میں تھوڑی سی ہم اگر بے احتیاطی بھی کریں گے تو کوئی زیادہ نقصانات نہیں ہوں گے اس کے؟ نہیں، جب تک ہم ویکسینیٹ نہیں ہوں گے تب تک ہم اس میں سے نکل نہیں سکیں گے. اور اب چونکہ یہ سیاسی شو نہیں ہے تو میں کچھ ویکسینیشن پہ زیادہ کہنا نہیں چاہتا. گورنمنٹ کی ویکسینیشن پالیسی کتنی سلو ہے. میں نے تو لگوا لی ہے لیکن نہیں میں نے سرکاری لگوائی ہے، ایسی بات نہیں ہے. میں فکی سے پرائیویٹ لگوائی ہے، میں نے سرکاری لگوائی ہے. لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہم 1%, 1.5% پہ آئے ہیں. اور اگر ہم نے اپنی پوری آبادی کو ویکسینیٹ کرنا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کتنے سال لگ دیں گے، کوئی کتنے سال لگ دیں گے. ہم ابھی تک کتنا آرڈر دے سکے ہیں ویکسین کا، اور وہ کب آئے گی، آتی ہے اور کیسے. دیکھیں نا، ویکسین جتنی آئے گی تو لگے گی نا. تو ابھی ہم ملک میں تو بنا نہیں رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ جتنی جیسے جیسے گورنمنٹ توجہ دے، ہم ویکسینیٹ کر لیں گے قوم کو، تب ہی دنیا ہم سے ملنا شروع کرے گی اور ہم بھی ایک دوسرے سے ملنا شروع کر سکتے کم ہوں گے. ویسے آپ دیکھیں نا جی، وہ کہہ رہے ہیں اچھی بلی شادی چل رہی تھی بل گیٹس اور میلنڈا کی، پھر بل گیٹ نے ورک ایٹ ہوم شروع کر دیا، اور جب ورک ایٹ ہوم شروع کیا تو پھر لڑائی جو تھی وہ فون پہ نہیں تھی، وہ ورک ایٹ ہوم کی وجہ سے گزارنا بھی مہنگا پڑ گیا نا، آئدر آن فون یا گھر پہ، جس طرح سے بھی. اچھا امبر، ہماری ڈسکشن تھوڑی سی بور ہوتی جاتی ہے. اچھا کیا سروردی صاحب نے بل گیٹس اور میلنڈا والی بات یاد کروا دی. مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ پاکستان میں لوگوں کو ان کی شادی کے ٹوٹنے کی فکر کیوں ہے. وہ اس لیے فکر ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ میلنڈا پاکستان آ جائے اور پاکستان کے سارے قرضے اتر جائیں. یہ تو آپ نے اور سنا اس بارے میں حرم میں بھی دعائیں کی گئی. یہ مشورہ پہنچ گیا، یہ ہم ٹی وی کے توسط سے آپ کا مشورہ پہنچ چکا ہے، اور امید ہے کہ اس پہ غور کیا جائے. نہیں، اس بارے میں سنا مکہ مدینے میں بھی دعائیں کی گئی ہیں. دیکھیں اگر وہ سن رہے ہوں گے تو خدا نہ خواستہ ہمارا شو وہ سٹاپ کروا دیں گے. اچھا انیکا، آپ اور امبر، آپ 1 by 1 کوئی ایسے واقعات بتائیں آپ کی جن کی وجہ سے عید آپ کی یادگار بن گئی ہو، کچھ ڈیفرنٹ ہوا ہو عید پہ جو روٹین سے ہٹ کے ہو، کچھ ایسا واقعہ زندگی کا. اچھا، مجھے ایک عید بڑی یاد آتی ہے. مجھے بچپن میں بڑا شوق تھا چوڑیاں وغیرہ پہننے کا، تو عید سے پہلے ظاہر چاند رات پہ شاپنگ صبر مجھ سے ہو نہیں رہا تھا. پچھلے سال کی چوڑیاں میں نے نکالی اور چڑھانا شروع کر دی کہ چلو یہ تو پہنے نا، ایٹ لیسٹ عید آنے والی ہے 2 دن بعد. چاند رات تک کا صبر نہیں تھا. وہ اللہ تعالیٰ نے صبر ایسا سکھایا کہ وہ نشان آج تک میرے ہاتھ کے اوپر موجود ہے. چوڑی ٹوٹی اور اندر تو صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، وہاں سے مجھے سمجھ آئی. اچھا، چوڑیوں سے مجھے ایک بات یاد آ رہی ہے. کالج گرلز کے ساتھ عموماً ایسا ہوتا ہے. آپ کے ساتھ کبھی زندگی میں ایسے ہوئے کہ وہ جو چاند رات پہ چوڑیاں پہننے جاتے ہیں، وہاں پر ایک جمع غفیر ہوتا ہے، لڑکوں کا آواز آ رہی ہوتی ہے ہم پے کر دیں گے، ایسی آواز کبھی آئی ہے؟ ہم تو لبرٹی میں جاتے تھے، ظاہر ہے لاہور میں، میری والدین لاہور میں ہوتے تھے، لبرٹی میں جاتے تھے، اور سانس لینے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، اور اس میں لڑکیاں کم ہوتی تھی اور لڑکے زیادہ ہوتے تھے. اور اس زمانے میں بوٹیاں ہوتی تھی، یعنی کہ وہ نوٹ پھینکتے تھے. تو شاید آواز نہیں تھی لیکن ایسی چیزیں. شکر ہے آپ نے پہچانا نہیں مجھے. اچھا ویسے آپ لوگوں نے لبرٹی میں لڑکیاں کم چوڑیاں لڑکے زیادہ ہوتے تھے، انتظار کر رہے ہوتے تھے، وہ پھر یوں پھینک. ان کی بوٹی وہ ہوتی تھی جس کی وجہ سے بچہ فیل ہو جاتا تھا. اچھا آپ لوگوں نے بھی اپنے وقت میں کبھی ایسا کیا ہے کہ جا کے خواتین کی چوڑیوں کے پیسے دے دینا، جھمکوں کے پیسے دے دینا، ایسا کبھی ہوا ہے؟ کیا تو ہوگا، اب ایڈمٹ کوئی نہیں. تینوں خاموش ہیں. میں پیسے لیا کرتا تھا کیونکہ میں لبرٹی میں اسٹال لگاتا تھا ایک زمانے میں. یہ بہت سارے لڑکے کرتے تھے کالج کے زمانے میں. اچھا اسکول میں پڑھنا ہوتا ہے، یہ کووڈ نے چوڑیوں کے اسٹال بھی ختم کر دیے. ہاں، مہندی کے اسٹال، چوڑیوں کے اسٹال. خواتین کو ہراسمنٹ، یہ پھرے پھینکنا یا آوازیں کسنا، وی نیڈ ٹو نو، اور ہمارے لڑکوں کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ ایک مسلم کنٹری کے لڑکوں کو زیب نہیں دیتا، چاہے خواتین آپ کے لبادے میں جا کے لیکن اس معاملے میں راوی ادھر چین لکھ رہے ادھر سے کوئی. دیکھیں میں سچی بات بتاؤں، میں جس علاقے میں رہتا تھا اور کنسیشن دے دیا کرتے تھے. اچھا دوسری بات، اچھا ایک ہم اور جتنے کا اسٹال لگایا ہمیشہ
लॉस में आज भी बांट दिया सब। कीमत पैसों में आप नहीं इसको आज सलमा आज भी मैं बफज़ल ताला बड़े खुल के कह सकता हूँ, हालांकि मैंने हर स्टॉल पे नज़र रखी होती थी, लेकिन उसके बावजूद मेरे इलाके में जो लड़कियों का कॉलेज था, वो हमारी सोसाइटी के प्रेसिडेंट एक दफ़ा हमारे घर आए और मेरे वालिद को कहते हैं जवाद को बाहर भेजो। उनका खैर है, कोई शिकायत तो नहीं है? उन्होंने कहा नहीं, आज के बाद ये चक्कर लगाएगा जो लड़के छेड़ने आते हैं उनसे लड़ाई करेगा। मतलब उनको लगता था कि आप बचा लेंगे लड़कियों और बचाया, और यही मेरा फर्ज है। ये मुस्लिम कंट्री, देखें मेरी बहन भी अगर जा रही है, कोई भी जा रहा है, आपको तो बाकियों को ट्रेन करना चाहिए। यहाँ पे हम एक चीज बड़ी मिस कर रहे हैं, चूड़ियों का भी जिक्र आ गया। समझता हूँ टेक्नोलॉजी के आने से ना, देखें जब था पहले तो फोन्स नहीं थे, बात नहीं हो सकती थी, वो बूटी फेंकनी पड़ती थी, खत लिखना पड़ता था। तो अब तो मेरा ख्याल है व्हाट्सएप आ गया, जो राब्ते हैं वो इतने ज्यादा हो गए हैं कि अब इतना ज्यादा डेस्परेशन भी उतनी ज्यादा और स्क्रीनशॉट भी उतने ज्यादा बनने शुरू हो गए। फेसबुक मैसेजेस। अच्छा, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज यहाँ मिस कर रहे हैं, सारी चीजों का जिक्र हो गया। ईद कार्ड्स का बड़ा रिवाज था। बिल्कुल पोस्ट कार्ड भी होते थे, एक वो फोल्ड होने वाले, और अब तो ईमेल पे बल्कि एक व्हाट्सएप मैसेज आता है और वो सेंड टू ऑल हो जाता है। जब मैंने जर्नलिज्म शुरू की रिपोर्टिंग, तो इतने ईद कार्ड आते थे दफ्तर में हमें हर तरफ से, मतलब डाक में इतने ईद कार्ड आते थे कि वो हमने घर लेके जाना भी एक होता था कि व्हाट्सएप मैसेज फॉरवर्ड कर दिया तो मेरा दोस्त कह रहा है यार तेरा ना मुजम्मिल कदम तो हो गया, और मैंने आगे भेज दिया। रात से जो एक शुरू हो जाते ना, फोन जो है वो आराम नहीं करता, यूं वाइब्रेट कर रहा होता है। ईद के मैसेजेस, ईद पे मैसेजेस। लेकिन मुझे अभी तक याद है सबसे जो मुझे फनी ईद का कार्ड लगता था, जब टाइटैनिक आई थी, तो वो टाइटैनिक के बहुत ज्यादा, तो हैप्पी बर्थडे के भी टाइटैनिक कार्ड्स होते थे जिसमें रोज और जैक होती थी। ईद के कार्ड्स भी होते थे, पिक्चर्स वाले एक पोस्ट कार्ड्स होते थे, और उसके पीछे हम थोड़े से पुराने हैं सलमा, चूंकि तो हमारे दौर में ना वो ईद कार्ड पे कबूतर जा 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 कबूतर जा वो भी लिखा होता था। अच्छा फैजी साहब, डिस्कशन हमारी बहुत अच्छी रही। तमाम मेहमानों ने अपनी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात बताए कि उनकी ईदें कैसी गुजरी। नाज़रीन, इसके साथ ही वक्त ख़त्म हो गया है। अपना और इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह ताला आपको ऐसी हज़ारों ईदें नसीब फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।